अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नए आने वाले लोगों से गुजारिश है कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मैं आपका भाई कैसर मलिक चिश्ती साबरी। दोस्तों, एक आमिल ने काम को सीखा होता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि उस आमिल के हाथों में वो तासीर भी हो जो किसी की ज़िंदगी को आबाद और बर्बाद कर सके। ये अल्लाह ताला की तरफ से एक ख़ास तोहफ़ा होता है उस आमिल के लिए, जो उसको मिला होता है इबादात की सूरत में, वज़ाइफ की सूरत में, पढ़ाइयों की सूरत में और नफली इबादात की सूरत में। और दोस्तों, मैं समझता हूँ कि वो चीज़ आप में क्यों नहीं है, बिल्कुल आप में है। वो तासीर अल्लाह ताला ने आप लोगों के भी हाथ में रखी हुई है, सिर्फ बात यकीन की है। और मैं यकीन माने इस चीज़ पे यकीन रखता हूँ कि मुझ में इतनी तासीर नहीं होगी, मेरे हाथों में वो तासीर नहीं होगी जो अल्लाह पाक ने आप लोगों में रखी होगी। दोस्तों, कारोबारी, यहाँ पर सिर्फ कारोबारी बात हो रही है, इसके अलावा कुछ नहीं है। जो हजरात सिर्फ पैसे के लिए काम कर रहे हैं, मुझे ये बता दें कि उनके हाथ में वो तासीर कहाँ से आएगी। दोस्तों, बहुत ही दुख के साथ कहना पड़ता है कि आज भी मुझे चंद एक ऐसे मैसेजेस आते हैं कि भाई, हमने किसी को 10,000 दिए, 5,000 दिए, उसने हमें ब्लॉक कर दिया। दोस्तों, सौ में सिर्फ 50 लोग या 10 लोग भी मेरी बात को समझ जाएं तो मैं समझ लूँगा कि मेरी मेहनत ज़ाया नहीं गई। तावीज़ात के बारे में तो दोस्तों हर इंसान बात करता है, लेकिन आपके मुस्तकबिल के बारे में कौन बात करेगा? आपको वो सीधा रास्ता कौन दिखाएगा? दोस्तों, मैं समझता हूँ कि आप खुद जो कर सकते हैं वो कोई आमिल नहीं कर सकता, यहाँ तक कि मैं भी नहीं कर सकता शायद। और मैं कई बार कह चुका हूँ दोस्तों कि नूरी तावीज़ात अल्लाह पाक की मर्ज़ी से होते हैं। आमिल ने क्या करना है, आमिल ने उसको उसी तरीके से बताना है जिस तरीके से वो तावीज़ है। जिस तरह के मैं आज आपको बता रहा हूँ, यही तावीज़ आप अच्छे तरीके से लिखें, अच्छे ढंग से लिखें, यकीन माने आपके हाथों में ज़्यादा तासीर होगी। मेरा सिर्फ इतना कहना है कि मत किसी को पैसे दिया करें, खुद किया करें। जो कुछ करना है, हो रहा है या नहीं हो रहा, खुद करें। मत किसी को पैसे दें। क्यों अपने पैसों को बर्बाद कर रहे हैं? कितनी मेहनत से आपने कमाए होते हैं पैसे। कोई ट्यूशन पढ़ा रही है, कोई सारा दिन काम कर रहा है। यकीन माने मैं कह कह के थक गया हूँ, लेकिन आप लोगों को समझ में नहीं आ रही। और यकीन माने मुझे अफसोस होता है इस बात पे जब मुझे मैसेजेस आते हैं और कहते हैं भाई, हमने किसी को पैसे दिए, उसने ब्लॉक कर दिया। यकीन माने कितना दुख होता है, उसको कितनी तकलीफ़ होती है, शायद मैं बयान नहीं कर सकता। वीडियो लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं आपको तावीज़ के बारे में बता दूं कि ये तावीज़ किस दिन करना है, कैसे करना है, कब करना है। ये तावीज़ सिफली तावीज़ है, नूरी नहीं है। एक दिन का तावीज़ है, एक ही दिन करना है। बार बार इसको जलाने की कोशिश नहीं करनी। इसका टाइम रात को 9 बजे से लेके 11 बजे तक है। आप 9 से 11 बजे तक किसी वक्त भी इसको जलाकर इसकी राख बाहर फेंक दें। और इसका दिन ख़ास है, सिर्फ ये जुमरात वाले दिन किया जा सकता है, इसके अलावा नहीं। और दोस्तों, मुझसे व्हाट्सएप पे या यूट्यूब पे माज़रत के साथ इजाज़त ना मांगा करें, क्योंकि मेरे पास इतना टाइम नहीं होता कि मैं उधर जाकर इजाज़त दूं। इतने में होता क्या है कि वो वक्त गुज़र जाता है आपकी इजाज़त लेने में। मैंने कई बार कहा है, मेरी तरफ से इजाज़तें आम है मेरे सब्सक्राइबर्स को, वो कर सकते हैं मेरे तावीज़ात और उनको कोई नुकसान नहीं होगा, उसका मैं ज़िम्मेदार हूँ अगर किसी को नुकसान होता है। ये मोहब्बत के दिनों में भी किया जा सकता है और आम दिनों में भी किया जा सकता है। सिर्फ 9वें और 10वें मुहर्रम को नहीं करना आपने, मैं इसकी इजाज़त नहीं दूंगा आपको। बाकी जुमरात जो भी आएगी उस जुमरात को लिखें आप। इसमें पाक और साफ़ होने का भी कोई मतलब नहीं है कि आप पाक हों या नापाक हों, वज़ू है या नहीं है।
یہ مرد اور عورتوں دونوں کے لیے ہے کہ یہ ناپاکی کی حالت میں بھی آپ کر سکتے ہیں۔ بس کرنا آپ نے یہ ہے کہ جس وقت لکھنا ہے آپ نے اسی وقت جلا دینا ہے، یعنی کہ اس کو لیٹ نہیں کرنا، یہ نہ ہو لکھ کر آپ رکھ دیں اور اس کو بعد میں جلائیں، ایسا بالکل نہیں کرنا۔ اور اس میں چند لفظ دیکھ لیں کیا لکھے ہوئے ہیں، میں آپ کو سمجھا دوں۔ آپ کو دن تو میں نے بتا دیا، وقت بھی بتا دیا، رخ جو ہے وہ آپ کسی بھی طرف رخ ہو لیکن تصور محبوب کا ہو لکھتے ہوئے اور جلاتے ہوئے۔ یہ آئن اور واو ہے یہ سارا، ٹھیک ہے۔ پھر اس کے بعد السات السات السات، پھر 5 ہے، پھر آپ نے ادھر لکیر سی لگانی ہے اور 9 8 1 کو ملا دینا ہے، ایم کی طرح لکھنا ہے آپ نے، 9 8 1 کو ملانا ہے آپ نے، یہ دو چیزیں جو ہیں نا 8 اور 1 ملیں گے آپس میں۔ یہاں تک آپ بات سمجھ گئے ہوں گے۔ اور اگر لڑکی کر رہی ہے تو اعلیٰ حب لکھ کے یہاں پر لڑکے کا نام، بن لکھ کے اس کی والدہ کا نام، نیچے الحب لڑکی اپنا نام لکھے گی، بنتے لکھ کے اپنی والدہ کا نام لکھے گی۔ اگر یہی تعویذ لڑکا کر رہا ہے تو الحب اوپر چلا جائے گا اور اعلیٰ حب نیچے آ جائے گا، طریقہ کار سارا آپ کو پتہ ہے۔ اور آپ سے مؤدبانہ گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، آپ سے بہت زیادہ ریکویسٹ ہے، مؤدبانہ ریکویسٹ ہے کہ مجھے واٹس ایپ پہ مہربانی فرما کر یہ میسج مت کیا کریں کہ کیسر بھائی ہمارا کام کر دیں، ہم بہت پریشان ہیں۔ میں جانتا ہوں آپ بہت پریشان ہیں، لیکن میں آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا کہ ہاں بھائی آپ کا بھی کر دوں گا، آپ کا بھی کر دوں گا۔ دن میں 200 فون آئے تو 200 کے 200 لوگوں کو حامی بھر دوں گا کہ ہاں جی میں سب کا کر دوں گا، تو ایسا ممکن نہیں ہے۔ میں آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا، میرے پاس وقت نہیں ہوتا کام کرنے کا، میرے اور بھی معاملات ہیں۔ اگر میں لوگوں کے کام کرنا شروع ہو گیا تو تعویذات کی پڑھائی نہیں کر سکوں گا، اور اگر میں نے تعویذات کی پڑھائی اور زکوٰۃ نہیں دی تو وہ میں اپلوڈ نہیں کر سکوں گا، تو اس وجہ سے کام میں کسی کا نہیں کر سکتا۔ اور آپ لوگ جو سمجھتے ہیں کہ میرے ہاتھوں میں بہت تاثیر ہے، ایسی بات نہیں ہے، آپ کے ہاتھوں میں ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ تاثیر ہو، صرف لکھنے کی بات ہے۔ آپ دیکھیں لکھتے ہوئے کہ آپ کو کوئی نہ دیکھے، وہ جگہ اگر نوری تعویذ ہے تو وہ جگہ پاک صاف ہونی چاہیے، اور بڑے شرائطیں ہوتی ہیں۔ آپ رجال الغیب کی سمت کا دھیان رکھ سکتے ہیں۔ اگر نوری تعویذ ہے تو آپ محبت کا درود شریف پڑھ سکتے ہیں جو میں نے اپنی ویڈیو میں دیا ہوا ہے، اللہم صلی علی محمد محبوب محبوبہ و طالب مطلوبہ، یہ آپ اول آخر پڑھ سکتے ہیں۔ اور خاص طور پہ وہ لوگ میرے تعویذات مت کیا کریں جن کے پاس والدہ کا نام نہیں ہے۔ میں آپ سے جھوٹ نہیں بول سکتا، اماں ہوا لکھ کے کچھ نہیں ہوتا۔ میں آپ کو اماں ہوا پہ لگا دوں، مجھے پتہ ہے 100 میں سے 80% لوگ ایسے ہیں جن کے پاس نام ہی نہیں ہے والدہ کا، اور ایسی ویڈیو تو میں روزانہ اپلوڈ کر سکتا ہوں جس میں میرا فائدہ ہے کیونکہ ویوز زیادہ آئیں گے، لیکن میں لوگوں کے دلوں کے ساتھ نہیں کھیل سکتا۔ انسان نے مرنا ہے، اور مرتے اللہ کو اپنے کیا منہ دکھائے گا کہ میں دنیا میں لاکھوں ہزاروں لوگوں کو بے وقوف بناتا رہا۔ دیکھیں زندگی کا کوئی بھی قلعہ گاڑ کے نہیں آیا کہ وہ اتنے سال جیے گا، زندگی موت کا انسان کو پتہ نہیں ہوتا، لیکن جتنا جی رہا ہے وہ اچھے طریقے سے جیے، اپنے ایمان کو مضبوط کر کے جیے۔ یہ پیسہ حرام سے کمایا ہوا ریت کی محل ثابت ہوتا ہے، فوری گر جاتا ہے۔ یہ حرام کا لوٹا ہوا پیسہ انسان کے جسم سے نکل جاتا ہے۔ میں اب اس سے زیادہ کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تعویذ کے بارے میں نے آپ کو بتا دیا، دن جمعرات ہوگی، وقت رات کے 9 سے 11 کا ہوگا، اور اس کو جلا کر راکھ گلی میں پھینک دینی ہے۔ راکھ پھینکتے ہوئے کوئی نہ دیکھے، جلاتے ہوئے کوئی نہ دیکھے، لکھتے ہوئے کوئی نہ دیکھے، اس کے علاوہ اس کی کوئی شرط نہیں ہے۔ امید کرتا ہوں آپ میری باتوں کو سمجھ بھی گئے ہوں گے، اور جن کو میری باتیں بری لگیں گی وہ مجھے پتہ ہے کون لوگ ہیں، اور کون کون میری ویڈیو دیکھتا ہے وہ بھی مجھے پتہ ہے، مجھے پرواہ نہیں ہے اس بات کی، کیونکہ جو حق کے راستے پہ نکلے ہوتے ہیں نا ان کے دشمن بہت ہوتے ہیں، اور دشمن ہی بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ حق کے راستے پہ ہیں۔ تو وتواصوا بالحق کی وتواصوا بالصبر، حق کی بات کرو اور صبر کرو، اور میں انشاءاللہ تعالی وہی کرتا رہوں گا۔ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور سبسکرائب کر دیا کریں۔ اپنے بھائی کیسر ملک چشتی صابری کو اجازت دیجیے گا۔
اللہ حافظ.